نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. یہ دنیا ایک سفر ہے، اور اس دنیا میں ہر انسان شعوری یا غیر شعوری طور پر محو سفر ہے. شعوری طور پر محو سفر ہونے کا مطلب ہے کہ آدمی قرائن سے، علامات سے اور نشانات سے یہ جان رہا ہوتا ہے کہ وہ بظاہر اگرچہ جامد اور ایک جگہ ساکن ہے، مگر حقیقت میں وہ متحرک ہے اور مسلسل گردش میں ہے. وہ کائنات میں اور خود اپنی ذات میں غور کر کے بآسانی یہ جان سکتا ہے کہ وہ متواتر گردش میں ہے. اور غیر شعوری طور پر محو سفر ہونے کا مطلب ہے کہ وہ غور و فکر سے آزاد ہے، اپنی ہی لگن میں مگن اور دنیا میں کھویا ہوا ہے. اسے یہ جاننے سے کوئی غرض نہیں کہ وہ ساکن ہے یا متحرک، حالانکہ وہ زندگی کی جس گاڑی پر سوار ہے وہ لمحہ بھر کے لیے توقف نہیں کرتی، بلکہ اسے اٹھائے ہوئے مسلسل آگے بڑھتی جا رہی ہے. یہ دنیا اور اس دنیا کی ہر چیز مسلسل گردش میں ہے. اس دنیا میں انسان کا ایک سفر عمومی ہے کہ انسان اپنی پیدائش کے دن سے لے کر موت کے دن تک مسلسل اس سفر پر رواں دواں ہے. یہ سفر ایک لحاظ سے غیر شعوری بھی ہے کہ انسان جسمانی طور پر سفر کرتا ہوا محسوس نہیں کرتا، مگر یہ سفر غیر اختیاری بھی ہے. غیر اختیاری ان معنوں میں کہ اس سفر میں انسان کی مرضی شامل نہیں ہے، اور اگر وہ اس سفر سے رک جانا چاہے تو اس کا بھی اسے اختیار نہیں ہے. اس سفر میں اسے اختیار صرف اتنا ہے کہ وہ اس سفر کو خوشگوار بنانا چاہتا ہے یا ناگوار بنانا چاہتا ہے. وہ اس سفر کو فائدہ مند اور نفع بخش بنا سکتا ہے، وہ اس سفر کو گھاٹے اور خسارے والا بنا سکتا ہے. صرف انسان کو اتنا اختیار ہے.
تو انسان کے اس عمومی سفر کے اندر مزید پھر کئی اور سفر بھی ہیں جو مختصر وقت کے سفر ہوتے ہیں، جو کہ بسا اوقات حسی سفر ہوتے ہیں، کہ انسان جسمانی طور پر سفر کرتا ہوا محسوس کرتا ہے، جو وہ اپنی ضروریات زندگی کے لیے کرتا ہے۔ انسان کا روزانہ کی بنیاد پر ضروریات زندگی کے لیے کیا جانے والا سفر اس کے عمومی سفر کے ساتھ اسی طرح جڑا ہوا ہے جس طرح گھڑی کے اندر گراریاں یا دندانے دار پہیے ہوتے ہیں، اور یوں وہ چھوٹی گراریوں کے چکر بڑی گراری میں گم ہو جاتے ہیں۔ ایک طرف قرآن پاک انسان کے اس عمومی سفر کے بارے میں بتلاتا ہے کہ یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، کہ انسان مسلسل ایک سفر پر رواں دواں ہے۔ دوسری طرف حدیث میں انسان کے روزانہ کی بنیاد پر کیے جانے والے سفر کا بھی ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل الناس یغدو، ہر انسان جاتا ہے سفر پر، روانہ ہوتا ہے اور گھر سے نکلتا ہے۔ قرآن و حدیث میں انسان کے عمومی اور جزوی سفر کے بارے میں بیان اور تنبیہ اس کی اہمیت پر دلالت کرتی ہے، لہٰذا یہ جاننا ضروری ٹھہرتا ہے کہ انسان کے اس سفر کا مقصد کیا ہے، اس کی منزل کیا ہے، یہ سفر کہاں جا کے ختم ہونے والا ہے اور اس کا انجام کیا ہے۔ انسان کے اس سفر کا اختتام اللہ کے حضور پیشی پر ہوگا، جیسے کہ فرمایا یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، اے انسان تو کشاں کشاں بمحنت تمام اپنے رب کی طرف چلا جا رہا ہے، فملاقیہ بس اس سے ملاقات کر کے رہنے والا ہے۔ انسان کی اپنے رب سے ملاقات کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے حضور پیش ہو کر دنیا میں گزاری ہوئی زندگی کے بارے میں حساب کتاب پیش کرنا ہے۔ دنیا میں انسان سفر کس طرح کرتا ہے اور کس طرح کرنا چاہیے، اور حساب کتاب کے لیے تیاری کس طرح کرنی چاہیے، حدیث میں ایک تشبیہ کے ذریعے بیان کیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل الناس یغدو فبائع نفسہ فموبقہا او معتقہا، کہ ہر انسان ہر روز نکلتا ہے، یعنی کام کے لیے نکلتا ہے، محنت کے لیے نکلتا ہے۔ فبائع نفسہ، وہ اپنے آپ کو بیچتا ہے، فموبقہا او معتقہا، اس تجارت میں یا تو وہ اپنے آپ کو ہلاک اور تباہ و برباد کر لیتا ہے یا وہ اپنے آپ کو آزاد کر لیتا ہے۔ اور کوئی بات انسان کو سمجھ آئے یا نہ آئے، مگر کاروبار کی بات اور بالخصوص اس میں نفع نقصان کی بات انسان کو بڑی اچھی طرح سمجھ آتی ہے۔ چنانچہ اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں انسان کے طرز عمل اور اس کی تمام تر جد و جہد کی کو کاروبار سے تشبیہ کر دے کر اور اس کا نتیجہ بیان کر کے حقیقی نفع و نقصان کی طرف توجہ دلائی ہے کہ کل الناس یغدو، تمام کے تمام لوگ نکلتے ہیں، سفر پر روانہ ہوتے ہیں، کام کے لیے جاتے ہیں، فبائع نفسہ فموبقہا او معتقہا، اپنے آپ کو بیچتے ہیں، یا تو وہ
अपने आप को हलाक कर लेते हैं या आज़ाद कर लेते हैं। आखिरत की कामयाबी और नाकामी समझाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये एक हिस्सी मिसाल बयान फरमाई है कि इंसान, हर इंसान काम के लिए निकलता है, उसका वो काम, उसकी वो कोशिश उमूमन एक दूसरे से अलग और जुदा होती है, मगर नतीजा हर एक का इन दो बातों में से एक ज़रूर होता है, अमूबिकुहा अमोतिकुहा, कि या तो वो अपने आप को हलाक कर लेता है या आज़ाद कर लेता है। दुनिया में इंसान का कारोबार तकरीबन हर एक शख्स का दूसरे से मुख्तलिफ होता है, उसकी नौयत मुख्तलिफ होती है, कोई अपनी खदमात पेश करता है, कोई प्रोडक्ट बेचता है, और वह भी एक दूसरे से मुख्तलिफ। मगर आखिरत के हवाले से इंसान जो कारोबार करता है, तमाम के तमाम इंसान एक ही प्रोडक्ट बेच रहे होते हैं, और वो क्या है? अपने आप को बेचना। इंसान अपने आप को किस कीमत पर बेचता है, हर इंसान ने अपनी अपनी कीमत लगा रखी है। किसी ने अपनी कीमत मालो दौलत लगा रखी है, कोठियां और कारें लगा रखी हैं, दुनियावी मलज़ात और ख्वाहिशात उन्होंने अपनी कीमत मुकर्रर कर रखी है। इन चीज़ों के एवज इंसान अपने आप को बेचता है। जिसने अपनी कीमत मकान लगाई है, वो गोया यह कहता है कि मुझे ले लो, मैं बिकने के लिए तैयार हूँ, बस मुझे एक मकान चाहिए, मुझसे जो भी करवाओ, सूदी कारोबार करवाओ, मुझे जहन्नुम में फेंको, मगर मुझे कारोबार चाहिए, मुझे एक मकान चाहिए। और जिसने अपनी कीमत मालो दौलत लगा रखी है, वो भी गोया ये कह रहा होता है कि मुझे खरीद लो, जो चाहो काम करवाओ, जो जहाँ चाहो फेंको, चाहे जहन्नुम में फेंको, चाहे मुझसे शराब बिकवाओ, चाहे मुझसे जुआ खिलवाओ, मगर मुझे पैसे चाहिए। इन चीज़ों के लिए वो अपने आप को बेचने को तैयार होता है। और किसी ने अपनी कीमत नफ्स परस्ती सहल पसंदी लगा रखी है कि मुझे तो हर हाल में आराम चाहिए, मैं अपने जिस्म को आराम देना चाहता हूँ, 5 वक्त नमाज के लिए मुझसे नहीं जाया जाता, सर्दियों में उठकर ठंडे पानी से मुझसे नहीं होता, मुझसे चाहे जो भी करवा लो, जहन्नुम में फेंक दो, मगर मुझे आराम चाहिए, मेरी ये मंजिल है, इस काम के लिए मैं अपने आप को बेचता हूँ, माज़ अल्लाह। मगर दूसरी तरफ कुछ खुशकिस्मत लोग भी हैं जो अपनी कदर जानते हैं, जिन्होंने अपनी कीमत सबसे महंगी चीज़ लगाई है, और वो सबसे महंगी चीज़ किसके पास है? अल्लाह के पास है। अला इन्न सिलअतल्लाहि ग़ालिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जान लो कि अल्लाह का माल तिजारत बहुत महंगा है। अला इन्न सिलअतल्लाहि जन्ना, जान लो कि अल्लाह का माल तिजारत जन्नत है। इंसान के हकीकी कदरदान सिर्फ अल्लाह ताला है। और दूसरी चीज यह है कि सबसे महंगी चीज वो भी अल्लाह ही के पास है। और तीसरी बात यह है कि अल्लाह से बढ़कर बोली कौन लगा सकता है, कीमत कौन अदा कर सकता है। अल्लाह ताला तो ऐलान फरमाते हैं कि है कोई सौदागर, कोई सौदा करना चाहे, कोई तजारत करना चाहे मुझसे, या अय्युल्लज़ीना आमनु हल अदुल्लुकुम अला तिजारा, ईमान वालों
تجارت کرنا چاہتے ہو؟ کیا میں تمہیں ایسی تجارت نہ بتلاؤں؟ تنجیکم من عذاب علیم، جو تمہیں عذاب علیم سے بچا لے۔ تؤمنون باللہ ورسولہ، وہ تجارت کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ۔ وتجاهدون في سبيل الله باموالكم انفسكم، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو اپنے مال کے ساتھ، اپنی جانوں کے ساتھ۔ اس کے بدلے میں کیا ہو؟ یغفر لکم ذنوبکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، اللہ پہلے تمہارے گناہ معاف فرمائیں گے، پھر تمہیں جنت میں داخل فرمائیں گے۔ یہ اللہ کے ساتھ تجارت ہے، اللہ کے سامنے، اللہ کے لیے، اللہ کے پاس اپنے آپ کو بیچنا ہے۔ اس تجارت کے نتیجے میں سب سے پہلا فائدہ عذاب علیم سے بچنا ہے، اور وہ کامیابی کی اصل ہے۔ فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز، جو جہنم سے بچا کر کے جنت میں چلا گیا، بس وہی حقیقت میں کامیاب ہے۔ اور پھر وہ خوش قسمت لوگ ہیں جو اللہ کے ساتھ تجارت کرتے ہیں، اپنے آپ کو اللہ کے لیے بیچ دیتے ہیں، اللہ کے پاس بیچتے ہیں کہ وہی صحیح قیمت لگانے والا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے سودا کر لیا ہے۔ سودا کیا کیا ہے؟ ان کی جانیں خریدی ہیں، ان کے مال خرید لیے ہیں، اور اس کے عوض ملے گا کیا؟ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، اس کے بدلے جنت ملے گی۔ اور جو اپنے آپ کو اللہ کے پاس فروخت کر دیتے ہیں، پھر وہ اللہ کے حکم کے تابع ہو جاتے ہیں۔ ان کا اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا، کاروبار کرنا، مکان خریدنا، اس کی مرضی اور اس کے حکم کے تابع ہو جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے پاس بیچ دیا ہے۔ اور ایک زر خرید غلام کی اپنی مرضی نہیں ہوتی، اس کے آقا اور اس کے مالک کی مرضی چلتی ہے، اس کا حکم چلتا ہے۔ جب انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے پاس بیچ دیا تو ان کی مرضی نہ رہی، وہ اللہ کے زر خرید غلام ہو گئے۔ اور وہ خوش قسمت لوگ جب اللہ کے ساتھ تجارت کرتے ہیں تو بڑے باوفا ہوتے ہیں، وعدے کے پکے اور سچے ہوتے ہیں۔ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ علیہ، مومنوں میں وہ جوان مرد ہیں کہ انہوں نے جو اللہ سے وعدہ کیا اس پر ڈٹے رہے، اس کو سچا کر دکھایا۔ اور جو اپنے آپ کو اللہ کے پاس بیچ دیتے ہیں، پھر ان کی حالت یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی تکلیف آئے، کوئی مصیبت آئے، کوئی آزمائش آئے، تو بڑی خندہ پیشانی سے اسے سہتے ہیں اور اپنے مالک کا شکوہ نہیں کرتے۔ تو دنیا میں انسان کی تمام تر کوششیں، جد و جہد اور محنت، چاہے بظاہر وہ دنیا سے متعلق معلوم ہو، لیکن حقیقت میں انسان کی ہر قسم کی کوشش اس دنیا میں وہ آخرت سے متعلق ہوتی ہے، کیونکہ انسان کے ہر کام کی صرف دو ہی صورتیں ہیں۔ اس دنیا میں انسان جو بھی کام کرتا ہے، وہ اپنے تئیں چاہے اسے دنیاوی کام سمجھتا ہے، اس کی صرف دو ہی حالتیں ہیں، دو ہی صورتیں ہیں، کہ یا تو وہ حلال ہے یا حرام ہے، ان سے باہر کوئی چیز نہیں ہے۔ اگر وہ حرام کام کا مرتکب ہو رہا ہے تو گویا کہ اس نے اپنے آپ کو اس حرام کام کے لیے بیچ کر ہلاکت، تباہی اور بربادی مول لی ہے، اور اگر وہ حلال کام ہے تو اس نے اپنے آپ کو اللہ کے پاس بیچ کر جہنم سے آزادی حاصل کر لی ہے۔ فموبقہا او مہلکہا،
صرف انسان کی دو ہی حالتیں ہیں، یا وہ اپنے آپ کو ہلاک کر رہا ہے یا جہنم سے آزاد کر رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جن دو حالتوں کی نشاندہی فرمائی ہے، ان دونوں میں سے ایک لازم ہے۔ ہمارا شمار کون سی حالت اور کون کی قسم میں ہوتا ہے یہ جاننا ضروری ہے۔ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری منزل کیا ہے، اور پھر ہم اس منزل کے لیے کیا کوشش کر رہے ہیں، اور ہمیں خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے۔ کیا ہماری منزل یہ ایک عارضی اور حقیر سی دنیا ہے، یا ہماری منزل جنت ہے؟ زبان سے تو یقیناً ہر مسلمان یہی کہے گا کہ ہماری منزل جنت ہے، ہمارا ہدف جنت ہے۔ مسلمان تو مسلمان، یہود و نصارہ اور تمام غیر مسلم قومیں، ان کا بھی یہی دعویٰ ہے، ان کی بھی یہی خواہش ہے کہ ہماری منزل جنت ہے۔ مگر جنت کو صرف ایک ہی راستہ جاتا ہے، اور وہ ہے صراط مستقیم۔ تو سب سے پہلا کام ہمیں یہ کرنا ہے کہ اپنا ہدف مقرر کرنا ہے، اور پھر اس ہدف کے لیے کوشش کرنا ہے۔ کوشش کے بغیر کسی ہدف کی، کسی منزل کی کوئی حیثیت نہیں ہے، وہ دعویٰ کھوکھلا ہے۔ نہ صرف یہ کہ کوشش اور جد و جہد کے بغیر کوئی دعویٰ کھوکھلا ہے، بلکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ ہے۔ لیس بامانیکم ولا امانی اہل کتاب، اللہ فرماتے ہیں کہ جنت نہ تمہاری خواہشات سے ملنے والی ہے، نہ اہل کتاب کی خواہشات سے ملنے والی ہے۔ اس کے لیے عمل کی ضرورت ہے، کوششوں کی ضرورت ہے، اور ہدف چاہے کوئی بھی مقرر کر لیں، اس کے لیے کوشش کرنی ہی ہے، جان کی بازی لگانی ہی ہے۔ تو پھر کسی گھٹیا چیز کے لیے جان کی بازی کیوں لگائیں؟ شاعر کیا خوب کہتا ہے، اذا غامرت فی شرف مرومی فلا تقنع بما دون النجوم فطعم الموت فی امر حقیر کطعم الموت فی امر عظیم۔ جب تم کسی مقام اور مرتبے کے لیے، کسی منزل اور ہدف کے لیے جان کی بازی لگاتے ہو، تو پھر ستاروں سے کم پر قناعت کیا کرنا؟ فطعم الموت فی امر حقیر کطعم الموت فی امر عظیم، کسی حقیر چیز کے حصول کے لیے موت کا جو ذائقہ ہے، کسی عظیم چیز کی حصول کے لیے موت کی وہی لذت ہے۔ مگر کسی حقیر چیز پر مرنے اور کسی عظیم چیز کے لیے قربانی دینے میں جو فرق ہے، وہ آپ جانتے ہیں کہ پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے شاہین کا جہاں اور، دونوں اسی ایک فضا میں پرواز کر رہے ہوتے ہیں، مگر کرگس مردار کھاتی ہے اور شاہین اپنا شکار خود کرتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک روز مکڑی نے بزبان حال ریشم کے کیڑے سے کہا کہ ہم دونوں ایک جیسے ہیں، اس لیے کہ ہمارا کام ایک ہے، میں بھی جالا تنتی ہوں اور تم بھی جالا بنتے ہو۔ مگر ریشم کا کیڑا کہنے لگا کہ نہیں، یہ بات نہیں، تم جالا تنتی ہو تو مکھی کے شکار کے لیے، اور میں جو جالا بنتا ہوں اس کو بادشاہ لوگ زیب تن کرتے ہیں۔ تو بظاہر دنیا کے لیے کوشش کرنے والا اور دین کے کوشش کرنے والا شاید ایک نظر آتے ہیں، مگر زمین و آسمان کا فرق ہے۔ اس لیے فیصلہ ہمیں کرنا ہے کہ اس حقیر سی دنیا کے لیے اپنے آپ کو بیچنا ہے کہ جس کی قیمت اتنی کم ہے، اتنی بھی نہیں،
کہ جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ مکھی کے پر کے برابر بھی نہیں. لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ ما سقا کافرا منها شربۃ ماء کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. اگر دنیا کی اتنی حیثیت بھی ہوتی, مکھی کے پر کے برابر بھی ہوتی, تو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں سے پانی کا ایک گھونٹ بھی کسی کافر کو نہ پلاتے. کیا ہماری منزل یہ ہے؟ کیا ہمارا ہدف یہ ہے؟ کیا ہم نے اس دنیا کے لیے اپنے آپ کو بیچنا ہے یا جنت کے لیے بیچنا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہمیں دعوت فکر دے رہا ہے کہ کل الناس یغدو, تمام کے تمام لوگ کاروبار پر نکلتے ہیں, کام کے لیے نکلتے ہیں, فبائعوا النفس, اور اپنے آپ کو بیچتے ہیں, فموبقھا او معتقھا, یا وہ ہلاک کر لیتے ہیں یا آزاد کر لیتے ہیں. اور پھر اللہ کا یہ فرمان, یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ, اے انسان تو کشاں کشاں اپنے رب کی طرف چلا جا رہا ہے, بالآخر اس سے مل کے رہنے والا ہے. اس میں ہمارے لیے پیغام یہ ہے کہ اس سفر کے اختتام پر ہماری اللہ سے ملاقات ہونے والی ہے. یہ ملاقات کہ جس کی اللہ تعالی ہمیں بہت تنبیہ کر رہے ہیں, جس پر خبردار فرما رہے ہیں, اس کا مطلب اور معنی کیا ہے, یہ ایک الگ اور مکمل موضوع ہے کہ اللہ کے حضور پیش ہونا, اللہ کے سے ملاقات کرنا, یہ الگ مکمل موضوع ہے. اور اللہ کی حضور پیشی قیامت کے مراحل اور مناظر میں سے ایک نہایت ہی سخت اور سنگین مرحلہ ہے, جو انشاءاللہ پھر کسی وقت بیان ہوگا. مگر اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق بخشے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.